الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں؟ دعا کر لے اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں اخلاص اور قبولیت نصیب فرمائے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. شكریہ. عزیزان گرامی، اب ہم آ رہے ہیں قرآن مجید کی اس آیت کی طرف جس کو قرآن مجید کی عظیم ترین آیت قرار دیا جاتا ہے، اور یہ آیت اگر سمجھ میں آ جائے اور سمجھ میں آنے کے بعد اگر ہر نماز کے بعد سمجھ کے پڑھ لی جائے تو حضور نے فرمایا کہ پھر جنت میں داخلے کا یہ سبب بن جاتی ہے، اور صرف ایک چیز ہے وہ جو جنت کے راستے میں رکاوٹ ہے، اور وہ موت ہے. یہ اس قدر عظیم آیت ہے، اس لیے اس کو ذرا دھیان سے سنیں اور اس آیت کے ورد میں کبھی کمی نہ کریں، اور اس کو اگر آپ سمجھ کے پڑھیں گے تو عقائد اور اعمال دونوں کو سیدھا کر کے رکھ دیتی ہے. اس سے پہلے ہم یہ ذرا سمجھ لیں کہ یہ جو کہا گیا والکافرون هم الظالمون، کافر لوگ ہی ظالم ہیں، تو یہاں کفر سے مراد وہ تینوں چاروں چیزیں ہیں جو اس کے سے پہلے بیان کی گئی ہیں. پہلی شکل منہم من کفر، کھلم کھلا انکار کر دے اللہ کی، پہ ایمان لانے سے، اللہ کی اطاعت سے. کفر کی ایک شکل یہ ہے کہ حکم دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اور آدمی خرچ نہ کرے اور اس کو روک رکھے، یہ بھی کفر کی نافرمانی کی ایک شکل ہوئی. یا یہ ہے کہ آدمی یوم آخرت سے انکار کر دے، یہ بھی کفر کی شکل ہے. اور کفر کی شکل ایک یہ بھی ہے کہ آخرت سے انکار تو نہ کرے لیکن یہ سمجھے کہ آخرت میں یا بیع کام دے جائے گی یا خلا یا شفاعت، وہاں بھی جا کے کچھ نہ کچھ ہم وہاں پہ بھی کچھ سودے بازی کر لیں گے، وہاں پہ بھی کوئی یاری دوستی کام آ جائے گی، وہاں پہ بھی کسی پیر سائی کی شفاعت چل جائے گی. فرمایا یہ سب کفر کے رویے ہیں، اس کو کفر کا رویہ قرار دیا گیا ہے. اب آیت الکرسی آ رہی ہے جسے قرآن کی عظیم ترین آیت کہتے ہیں، یہ آیت نمبر 255 ہے سورہ بقرہ کی. اللہ، اللہ کے بعد وقف ہے، اور اس اللہ کے وقف سے ایک بات جائز ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کا ذکر یوں بھی کیا جائے کہ صرف اس کے نام کا ذکر ہو، اللہ اللہ اللہ، جیسے قرآن میں وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ، اللہ کے اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کیا کرو، وہ یہی ہے اللہ. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. الہ کے پانچ مفہوم ہیں دوستو، اچھی طرح سے سمجھ لیں.
الہ بمعنی معبود، وہ ذات جس کی عبادت کی جائے، الہ بمعنی محبوب، وہ ذات جس سے محبت کی جائے، الہ بمعنی متصرف فی العالم، اس کائنات کو چلانے والا، اس پوری دنیا میں تصرف اور اختیار اور طاقت رکھنے والا، جو چاہے کرے، کوئی اس کا ہاتھ پکڑنے والا نہیں. چوتھا مفہوم، الہ بمعنی مرجو، وہ ذات جس سے ہر امید رکھی جائے، ہر امید رکھی جائے اور ہر دعا اسی سے کی جائے. جب وہی متصرف ہے، وہی طاقت اور اختیار رکھنے والا ہے، وہی دینے اور نہ دینے والا ہے، تو اسی سے امید رکھی جائے. اور پانچواں مفہوم، الہ بمعنی مخوف، وہ جس سے ڈرا جائے، وہ ساری طاقت اسی کے پاس ہے، وہی چاہے تو ہمارے حق میں خیر کر دے، وہی چاہے تو ہمارے حق میں شر کر دے، نفع نقصان سب اسی کے ہاتھ میں، اسے ڈرنا چاہیے. فرمایا لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کے سوا کوئی محبوب نہیں، اس کے سوا کوئی متصرف فی العالم نہیں، اس کے سوا کوئی ایسا نہیں جس سے امیدیں باندھی جائیں اور اس سے مانگا جائے، اور سوائے اللہ کے کوئی ایسی ہستی نہیں جسے ڈرا جائے. الحی القیوم، وہ زندہ ہے اور زندگی دینے والا ہے. القیوم، وہ خود قائم ہے، ہمیشہ قائم رہنے والا اور قائم رکھنے والا. اب دوستو، اللہ کی ایک صفت ہے الحی، زندہ. اللہ زندہ ہے، یا زندہ تو ہم بھی ہیں، تو ہم میں اور اللہ میں کیا فرق ہوا؟ کئی موقعوں پہ ایسی صفات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بیان فرمائی ہیں اور وہ بندوں کے لیے بھی بیان فرما دی. انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتلی وجعلناه سمیعا بصیرا، ہم نے انسان کو ایک نطفے سے پیدا کیا تاکہ اسے آزمائیں، پھر ہم نے انسان کو سمیع بنا دیا، بصیر بنا دیا، خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا. یار یہ تو اللہ کی صفات ہیں، سمیع بصیر. فرماتے ہیں ہم نے انسان کو سمیع بنا دیا، بصیر بنا دیا، رؤوف رحیم، اللہ کی صفات ہیں، مہربان رحیم، اللہ کی صفات. دیکھیں قرآن میں، قد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. دیکھو تمہارے پاس رسول آئے ہیں، تم ہی میں سے آئے ہیں، عزیز علیہ ما عنتم، تکلیف تمہیں پہنچتی ہے، درد انہیں ہوتا ہے. حریص علیکم، تمہاری خیر کے بہت حریص ہیں، حرص رکھتے ہیں تمہاری ہدایت پہ کہ تم دوزخ سے بچ جاؤ. وبالمؤمنین، اور مومنین کے لیے کیسے ہیں؟ رؤوف الرحیم، بہت مہربان، بہت رحم کرنے والے. یار یہ رؤوف الرحیم تو اللہ کی صفات ہے، یہاں حضور کے لیے بیان ہو گئی.
سمیع و بصیر تو اللہ کی صفات ہیں، عام انسان کے لیے بیان ہو گئی، عام انسان مسلم غیر مسلم کافر سب کے لیے سمیع بصیر، یہ کیا چکر ہے؟ عزیزان گرامی، آج آپ کو ایک بہت اہم بات بتانے لگا ہوں، اگر وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی، ایک اصولی بات اگر وہ سمجھ میں آ گئی تو شرک کی جڑ آپ کے دماغ سے کٹ جائے گی، اور آپ کی سمجھ میں وہ بات آ جائے گی جو اکثر مولوی صاحبان کی سمجھ میں نہیں آئی، اور یہ غیب اور علم غیب اور حاضر ناظر اور بشر نور کے جھگڑے وہ اس لیے کرتے پھرتے کہ انہیں اللہ کی صفات اور بندوں کی صفات کے فرق کا پتہ نہیں۔ اب الفاظ وہی ہیں، الحی انسان بھی زندہ ہے اور معاف کیجئے جانور بھی زندہ ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے لیے وہی صفت استعمال کر رہے ہیں، الحی زندہ ہوں، تو کوئی فرق تو ہوگا۔ دوستو اس فرق کو اچھی طرح سے سمجھ لیں، سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ تین بنیادی فرق ہیں، الحی، میں نے تین صفات پہ ہی، آگے اور صفات بھی آئیں گی لیکن میں تین صفات پہلے الحی پہ ہی بات کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ الحی، ہماری زندگی کیا ہے؟ اپنی خوشی نہ آئے، لائی حیات آئے، قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی نہ آئے نہ اپنی خوشی چلے، یہ ہماری زندگی ہے۔ کیا زندگی ہے؟ مانگی ہوئی زندگی ہے، اللہ نے عطا کر دی ہم آ گئے، یہ ہماری زندگی کوئی ہماری ذاتی جائیداد نہیں ہے۔ اگر ہماری ذاتی جائیداد ہوتی تو ہم جب تک چاہتے زندہ رہتے، وہ جب چاہتا زندگی کی ڈور کاٹ دیتا ہے۔ تو ہماری زندگی جو ہے وہ عطائی ہے، اللہ کی عطا ہے، اللہ کی دین ہے، یہ ہماری اپنی ذاتی صفت نہیں ہے۔ اللہ کی زندگی کسی سے مانگی ہوئی نہیں ہے، اس کی صفت جو ہے الحی حیات وہ اس کی ذاتی صفت ہے، اور وہ نہ صرف خود زندہ ہے بلکہ سب کو زندگی عطا کرتا ہے۔ اس دنیا میں جو کوئی بھی زندہ ہے وہ اس لیے زندہ ہے کہ اللہ نے اس کو زندگی عطا کر دی۔ تو پہلا فرق، انسان اور مخلوق کی صفات کا، کہ انسان کی صفات مخلوق کی صفات عطا کردہ ہیں اللہ کی، اور اللہ کی صفات کسی کی عطا کردہ نہیں، اس کی ذاتی ہیں، اس کی اپنی ہیں۔ دوسرا فرق، ہماری زندگی آج زندگی ایسی ہے کہ بہت ساری اس میں کمیاں ہیں، زندہ ہونے کے باوجود بھی ناک بہاتے پھر رہے ہیں، بیمار ہیں، زندہ ہے لیکن پاؤں لٹکائے پھر رہا ہے، کسی کا پاؤں نہیں ہے، کسی کا ہاتھ نہیں ہے، کسی کی آنکھ نہیں ہے، کوئی چلتا پھرتا ہے تو ویسی کمزوری ہے، سانس پھول رہا ہے اس کا۔ کیا ہے؟ زندگی ہونے کے باوجود ناقص ہے، کمزور ہے، اس میں خامیاں ہیں، غیر کامل ہے۔ اللہ کی حیات غیر کامل نہیں ہے، اس کی حیات کو پورا پورا کمال حاصل ہے، ہر عیب سے، ہر نقص سے، ہر کمی سے پاک ہے۔ یہ دوسرا فرق ہو گیا اللہ کی صفات میں اور مخلوق کی صفات میں، کہ اللہ کی ہر صفت کو کمال حاصل ہوتا ہے، اور مخلوق کی ہر صفت جو ہے وہ کمال سے عاری ہے، اس میں نقص ہوتا ہے۔
تیسرا فرق سمجھ لیں. اور مخلوق میں ساری مخلوقات آ گئی, اس میں نبی ولی سب آ گئے. تیسرا فرق کہ انسان کی صفت جو ہے, مخلوق کی صفت جو ہے وہ عارضی ہے, آج ہے کل نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم لیلۃ القدر دیا گیا, بتانے آ رہے تھے, سامنے دیکھا دو آدمی آپس میں جھگڑ رہے ہیں, فرماتے ہیں اللہ نے مجھے لیلۃ القدر کا علم دیا تھا, بتانے آ رہا تھا, تمہارے جھگڑے کی وجہ سے اللہ نے علم واپس لے لیا. دیا ہوا علم اللہ نے واپس لے لیا. ہماری ہر صفت جو ہے وہ عارضی ہے, آج ہے کل نہیں ہے, زندگی آج ہے کل نہیں ہے. اللہ کی صفت عارضی نہیں ہے, دائمی ہے, قدیم ہے, ازل سے ابد تک ہے. یہ تین بنیادی فرق ہیں. اور آگے بہت سی صفات آ رہی ہیں, تمام صفات میں یہی تین چیزیں لگاتے چلے جائیں. علم کی صفت میں لگا لیں, اللہ کا علم ذاتی ہے, کسی نے اس کو دیا نہیں, اس کا اپنا علم ہے. بندوں کا صفت, ہاں وہ نبی ہوں ولی ہوں, وہ اللہ کا دیا ہوا ہے. جتنا اللہ نے چاہا دے دیا, جتنا نہیں چاہا نہیں دیا. اللہ کا علم کامل ہے, بندے خواہ کوئی بھی ہوں کامل نہیں, پورا نہیں. ایک اللہ نے جو علم نہیں چاہا نہیں دیا تو کامل کہاں رہا. اور تیسری بات, اللہ کا علم دائمی ہے, عارضی نہیں. بندوں کا علم کوئی بھی ہوں دائمی نہیں ہے, عارضی ہے. بڑھاپا ہوگا, حافظہ کمزور ہوگا, جو علم تھا وہ بھی چھٹی کر جائے گا. اب اور یہ بات اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے کہ اللہ کی صفات کیا ہوتی ہیں, مخلوقات کی صفات. تو کتنا بڑا بیوقوف آدمی ہے جو حضور کے علم غیب کو بیٹھ کے ناپے گا اور اس کا مقابلہ اللہ کے علم سے کرے گا, یا اللہ کے علم میں اور حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں کوئی فرق ہی نہیں کرے گا. کتنا بیوقوف آدمی ہو. اس لیے کہ یہ لوگ توحید اور شرک کی بنیادوں کو نہیں جانتے. یہ ساری آپ کے جو فرقہ واریت ہے اور اس قسم کی چھوٹے چھوٹے مسائل, چھوٹے چھوٹے مولوی پٹاخے جو ہیں, میں ان کو پٹاخہ مولوی کہتا ہوں, یہ پٹاخے مولوی جو ہیں یہ صرف اس لیے یہ کرتے ہیں کہ ان کے علم میں یہ بات ہوتی نہیں. اور اللہ کی صفات میں اور بندوں کی صفات میں انہیں فرق ہی سمجھ میں نہیں آتا, ہے ایک ہی برابر. ہمیں گاڑی میں بیٹھے اور ہمارے پیچھے ایک پیر سائیں آ کے بیٹھ گئے, کہتے ہیں یا اللہ, یا محمد, یا علی, یا فاطمہ, یا حسن, یا حسین. میں نے کہا ماشاءاللہ سب کو برابر کر دیا, کوئی فرق ہی نہیں چلے. میں کہتا سی آپ کو ایک سٹیج پہ لے کے آ گئے برابر. عزیزان گرامی, دین اور توحید اور یہ اس چیز کا نام ہے کہ آپ فرق مراتب کریں. اللہ کی صفات تو یہ ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ سارے درخت قلم بن جائیں, سارے سمندر سیاہی بن جائیں, اور اس کی صفات لکھنا چاہیں تو عاجز ہو جائیں. ولو جینا بمثلہ مدد ہے, اور ایک اور پھر لے کے آ جائیں ایسے ہی درختوں کا سلسلہ, سمندروں کا سلسلہ, سیاہیوں کا سلسلہ, تو بھی نہ لکھ پائیں. تم اس کا مقابلہ کرتے ہو بندوں کے ساتھ, اس کی پیدا کی ہوئی مخلوق کے ساتھ. اب آگے بڑھتے ہیں, اب اتنی سی بات سمجھ میں آ گئی ہے تو اب آیت الکرسی بھی سمجھ میں آئے گی. الحی, وہ زندہ ہے اور زندگی عطا کرنے والا ہے. القیوم, وہ قائم ہے اور سب کو قائم رکھنے والا ہے. الحی کے معنی ہیں
پیدا کرنا. الخلق، القیوم قائم رکھنا، تدبیر کرنا. الامر، ان دونوں میں خلق اور امر کی صفات دونوں میں آ گئی، الحی اور القیوم. اسی لیے احادیث سے پتہ چلتا ہے حضور نے فرمایا یا حی یا قیوم جب کہہ دیا جائے تو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی صفت بیان ہو جاتی ہے، پیدا کرنے والا اور پیدا کرنے کے بعد قائم رکھنے والا، تدبیر کرنے والا، رزق دینے والا. اس لیے اس کو اسم اعظم قرار دیا گیا ہے. اور سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہ فرماتے ہیں کہ غزوہ بدر میں حضور نے جب صفیں سیدھی کر دی اور ہمیں جنگ پہ لگا دیا تو آپ سجدے میں گر گئے، اور سجدے میں آپ نے اونچی آواز میں یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم پڑھنا شروع کیا. فرماتے ہیں کہ میں میدان جنگ کا ایک چکر لگا کے آیا، خوب لڑ لڑا کے کر کے آیا، تو پھر میں حضور کی طرف آیا تو میں دیکھا کہ حضور سجدے میں پڑے ہوئے ہیں، اور یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم اونچی آواز سے اللہ کے حضور پڑھنے ہیں. حضرت علی فرماتے ہیں کہ اسلام پہ اس سے زیادہ سخت گھڑی نہیں آئی تھی، اور اس سے زیادہ لگ کے حضور نے دعا بھی شاید کبھی نہ کی ہو. معلوم ہوتا ہے کہ یا حی یا قیوم یہی اسم اعظم ہے، کہ اس موقع پہ آپ نے اللہ کی ان صفات کو اختیار فرمایا اور ان کا ورد کیا. بلال اٹھ کے چلا گیا. ان کے ایک استاد تھے ان کا بھول گیا نام، شام میں تھے، محدث تھے، انہیں سزائے موت ہو گئی تو وہ جیل سے فرار ہو کے بھاگے، مصر میں پہنچ گئے. مصر سے انہوں نے سعودی عرب کی حکومت میں سے پناہ لی، آ گئے. ہمارے ساتھ ان کا تقرر ہو گیا. اب میں بھی اس زمانے میں حدیث پڑھا رہا تھا اور وہ اب تو بہت بڑے محدث تھے. ہم اتفاق سے اکٹھے چڑھے جب سیڑھیوں پہ تو ان کی سانس پھول گئی، پتہ چلا ان کو دمہ کی شکایت ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی، غالباً حسانی ان کا نام تھا، حسانی تم تو جیل توڑ کے بھاگے ہو اور یہ سیڑھیاں تم سے نہیں چڑھی جاتی، تم جیل کیسے توڑی اور جیل سے کیسے تم فرار ہوئے؟ کہنے لگے میں نہیں توڑی بوڑی کچھ نہیں کیا، میں تو صرف تین دعائیں پڑھتا تھا سجدے میں اور جیل کے دروازے کھل گئے. ایک تو یہ صفت تھی یا حی یا قیوم، میں رو رو کے یہ دعا مانگتا تھا. کہنے لگے میرا جی چاہتا تھا، جوان تھے بوڑھے نہیں، جی چاہتا تھا اللہ مجھے مزید عمر دے اور میں کچھ دین کا کام کروں، اور دوسرا کہتے تھے میں آیت کریمہ کا ورد کرتا تھا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو یہ بھی سجدے میں کرتا تھا. اور تیسری چیز انہوں نے مجھے یہ بتائی کہ میں یہ پڑھتا تھا یا من یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، وہ آیت ہے نا اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، لیکن میں یوں پڑھتا تھا یا من یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا، لوگوں نے مجھے خود سے کہا کہ نہیں ہو بھاگو، راستہ ہم نے تمہیں دے دیا. وہ جیل والوں نے اہتمام کر کے مجھے راستہ دے دیا اور مجھے بھگا دیا. مجھ سے کہا جیل کے دروازے ٹوٹنے تھے. تو یہ وہ صفت ہے. لا تأخذه سنة ولا نوم، اللہ کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. یہ اونگ اور نیند کسے آتی ہے؟ جو کام کرتے کرتے تھک جائے، آرام کی ضرورت پڑے. اللہ کو تھکن نہیں ہوتی، تھکن کمزوری کا نام ہے.
اور اس کمزوری کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نیند کا انتظام کیا. نیند موت سے ملتی جلتی ایک چیز ہے. موت کا ایک تعارف ہے, جو موت کو نہ سمجھ سکے اپنی نیند کو غور سے دیکھ لے. اور اس نیند کو موت کہا بھی گیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا تھی, سبحان الذی احیانا بعدما اماتنا, یا الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. اس اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں زندگی عطا فرمائی موت دینے کے بعد. تو نیند کو موت قرار دیا گیا. فرمایا اللہ کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے, اسے کبھی غفلت نہیں ہوتی ہے. اور ایک مجلس میں ہمارے شیخ حضرت حاجی احمد گل رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا, غور سے اس آیت کو پڑھو, اللہ ہمیں کبھی نہیں بھولتا ہے, ہم ہی ہیں کہ اس کو ہم بھولے رہتے ہیں. اور ہم سے کہا گیا کہ وَذْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتَ, جب بھول جاؤ اللہ کو پھر سے یاد کر لیا کرو. اپنے بارے میں وہ فرماتا ہے, لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے, وہ ہمیں کبھی نہیں بھولتا. یہ بھولنے کی صفت صرف ہماری ہے, ہم ہی اس کو بھولے رہتے ہیں, وہ ہمیں کبھی نہیں بھولتا. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ ہے سارے کا سارا صرف اسی کی ملکیت ہے, اس کی ملکیت میں کوئی اور شریک نہیں. پوری کائنات کی ایک ایک چیز, ایک ایک ذرہ, وہ اللہ کی ملکیت ہے. یہاں نیند سے ایک بات بتا دوں کہ اگر اللہ میاں کو نیند آ جاتی تو وہ قیوم نہ رہ سکتے, مجھے خود ہی اپنے آپ کو قائم نہیں رکھ سکا. نیند والا تو اپنے آپ کو قائم نہیں رہ سکتا, لیٹ جاتا ہے, اوروں سے غافل ہو جاتا ہے. تو اوروں کو کیا قائم رکھتے؟ ماتے قائم رکھنا ہے پوری کائنات کو, تو کوئی اونگ نہیں, کوئی نیند نہیں, مسلسل بیداری. اور اس کی ملک میں, پوری کائنات کی مالک ہونے میں اس کا کوئی شریک نہیں. ہر چیز کا تنہا وہ مالک ہے. اور آگے جو الفاظ آ رہے ہیں ان کا ترجمہ کرتے ہوئے مجھے بعض دفعہ حیرت ہوتی ہے کہ قرآن بعض دفعہ اتنا سخت اسلوب بھی اختیار کر لیتا ہے. من ذل لذی, یوں بھی کہا جا سکتا تھا من اللذی, وہ کون ہے؟ کہا من ذل لذی, وہ ہوتا کون ہے؟ یشفع, اللہ کے حضور شفاعت کی جرات کر سکے. الا باذنہ, ہاں مگر اس کی اجازت سے. من ذا الذی, کس کی مجال ہے, کس کی ہمت ہے, کون ہے وہ جو اللہ کے حضور شفاعت کر سکے, یا سفارش کی, شفاعت کی جسارت کر سکے؟ الا باذنہ, ہاں مگر اس کی اجازت سے. دوستو یہ سفارش کیا ہوتی ہے, شفاعت کیا ہوتی ہے؟ ایک بڑی بھونڈی سی مثال دیتا ہوں, شاید بات سمجھ میں آ جائے. ایک نادان لڑکا والد سے جھگڑ کے چلا جاتا ہے. اب والد اس کو خود تو نہیں بلاتا, اس کے چچا سے, اس کے بڑے بھائی سے, کسی اور سے کہہ دیتا ہے کہ اس بیوقوف کو بلا لاؤ, اور بلا کے اس کے سامنے کہہ دو کہ جی اس کو معاف کر دیں. خود ہی سفارش کروا لی نا. یہ ہوتی ہے شفاعت, کہ اس کی بخشش کا, اس کی مغفرت کا فیصلہ تو پہلے سے ہے,
لیکن درمیان میں کسی کو عزت دینے کے لیے اللہ تعالیٰ کو ہیلا چاہیے کہ میں اس کی سفارش تم کر دو، تو اس کو چھوڑ دیا، شفاعت کرنے والی کی بھی عزت ہوئی اور اس کی بھی نجات ہو گئی۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تو چاہے نہیں کسی کی مغفرت کرنا، کسی کو بخشنا، اور کوئی صاحب آ جائیں اور زبردستی اللہ تعالیٰ سے کروا لیں، ایسا نہیں ہوتا۔ ہمارے یہاں جو شفاعت کا تصور پایا جاتا ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ تو بخشنا چاہیں گے نہیں، لیکن فلاں ولی اور فلاں نبی آ جائیں گے اور وہ اللہ تعالیٰ کا ہاتھ مروڑ کے کہیں گے بخشو اس کو ابھی ابھی۔ یہ تصور ہمارے یہاں پایا جاتا ہے، سارا نظام حساب کتاب کے درہم برہم ہو جائے گا اور بس اس شفاعت پہ آ کے وہ سارا کے سارا معاملہ جو ہے وہ۔ جب پیر گھوڑے شاہ صاحب کہیں گے کہ ہٹاؤ اس کیا حساب کتاب لگا رکھا ہے، یہ تک کیا طرح زور میزان لگا رکھی ہے، وہاں کے ٹھڈا ماریں گے تل میزان کو، ایک طرف پھینک دیں گے، پھینک دیں گے ایک طرف۔ اب یہ جو تصور بنا رکھا ہے شفاعت کا، یہ کفر ہے۔ اسی لیے کہا من ذلذی، اس کی مجال ہے، وہ ہوتا کون ہے؟ یشفع عندہ الا باذنہ، جو اللہ کے ہاں سفارش کرے، ہاں اس کی اجازت سے ہوگی تو ہو جائے گی۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، دیکھیے یہ بہت بہت ہی متعلق جملہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو علم ہے کہ انسانوں کے آگے پیچھے کیا ہیں، اس کے اعمال کیا ہیں، یہ سفارش کیا ہوتی ہے؟ آپ نے کبھی غور کیا؟ یہ سفارش یہ ہوتی ہے کہ حضرت آپ کو فلاں کے بارے میں صحیح معلومات نہیں ہیں، آپ نے اس کو گناہگار سمجھ رکھا ہے، وہ تو نیک آدمی ہے۔ یہی سفارش ہوتی ہے نا، آپ کسی حاکم کے پاس جاتے ہیں کہ جناب آپ نے اس کو پکڑ لیا خام خام، یہ تو نادہند نہیں ہے، اس نے تو کبھی ٹیکس نہیں چرایا، آپ خام خام اس کو ٹیکس چور کہہ رہے ہیں۔ یعنی یہ ہے کہ ان کے علم میں کمی تھی جس کی وجہ سے پکڑ لیا۔ اور سفارش کرنے والا جو ہے وہ نئی معلومات دے رہا ہے کہ جناب آپ اپنی غلط فہمی دور فرمائیں، ہم آپ کو معلومات صحیح معلومات دیتے ہیں، اور ان صحیح معلومات کی روشنی کو معاف کر دیے۔ میں یہاں یہ صورت نہیں ہے، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اللہ کو سب معلوم ہے۔ کوئی شفاعت کرنے والا اس خیال میں آ کے کرے کہ شاید ہمیں معلوم نہیں ہے، اس کو زیادہ معلوم ہے، تو اپنی پٹائی کروا لے گا۔ اللہ کو ہر ایک کے اعمال کا، ہر ایک کے دل کی کیفیات کا، نیتوں کا، ارادوں کا، اس کی پوری زندگی کا اللہ کو سب معلوم ہے، اور سب سے زیادہ معلوم ہے، جتنا علم اللہ کو ہے اور کسی کو نہیں ہے۔ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، اور تمام مخلوقات اللہ کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتے۔ اور نہ صرف یہ کہ علم کا، بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ، اللہ کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے، اللہ کے علم میں سے کچھ بھی نہیں جان سکتے۔ الا بما شاء، سوائے اس کے کہ اللہ خود چاہے اور علم کا وہ حصہ ان کو عطا کر دے۔ یعنی میں نے کہا تھا کہ یہ سورت اگر سمجھ میں آ جائے، یہ آیت سمجھ میں آ جائے اور اس کا اگر نماز کے بعد ورد کیا جائے تو دماغ بھی درست ہو جاتا ہے، عقیدہ بھی اور عمل بھی۔ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِ، اللہ کے علم کے کسی حصے کا وہ احاطہ نہیں کر سکتے، اللہ کے علم کے کسی جز کا وہ احاطہ نہیں کر سکتے، اس کو حاصل نہیں کر سکتے، سوائے اس کے کہ اللہ خود چاہے ان کو علم عطا فرما دے۔ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، یہ دیکھیے مختلف صفات کا ذکر ہو رہا ہے، پہلے الحی ہونے کا، پھر قیوم ہونے کا، پھر بیدار ہونے کا، کہ ہر وقت اس کی رحمت ہم پہ نازل ہو رہی ہے، وہ ہمیں نہیں بھول، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم۔ اس کے بعد
اس کے مالک ہونے کا، آسمان و زمین کی ہر چیز کی ملکیت اسی کی، کوئی شریک نہیں، اور اس کے بعد یہ قادر مطلق ہونے کا کہ کوئی ایسا لاڈلا نہیں ہے جو اس پہ زبردستی کر سکے، جس کو چاہے گا شفاعت کی اجازت دے گا اور جس کے لیے چاہے گا دے گا، کوئی صاحب اختیار اس پہ اپنی مرضی نہیں چلا سکتا، کوئی نہیں، صاحب اختیار صرف وہی. اور آگے فرمایا کہ علم مطلق صرف اللہ کو حاصل ہے، کوئی اس کے علم کا اور علم کی کسی حصے کا احاطہ نہیں کر سکتا جب تک وہ نہ چاہے. اور آگے صفت اقتدار کیا رہی، اقتدار اسی کا ہے، اصل بادشاہ وہ ہے. وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی، اس کا اقتدار آسمانوں اور زمین پہ چھایا ہوا ہے. کائنات کا کوئی ذرہ اس کے اقتدار سے باہر نہیں ہے. یہ جو بیچارے بادشاہ بنے پھرتے ہیں، ہیڈ آف دی اسٹیٹ اور وزیر بنے پھرتے ہیں، یہ بیچارے ایک ڈرامے کا حصہ ہیں، ایک ڈرامے کا پارٹ پلے کر رہے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، طویل دورانیے کا ایک ڈرامہ ہے. وہ جب ختم ہوگا تو بیچارے اپنی واپس گھر آن بیٹھیں گے یا جیل چلے جائیں گے. ساری بادشاہت، ساری وزارت امارت اس وقت تک ہے جب تک کہ یہ ڈرامہ چل رہا ہے. جب کھیل ختم ہوگا تو پتہ ہوگا کہ اوہ ہم تو کہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں ہیں، ہم تو کہیں اور چلے گئے. اس لیے کہ اقتدار، پھر وہی تین، اللہ کا اقتدار ذاتی ہے، بندوں کا اقتدار اللہ کا دیا ہوا ہے. اللہ کا اقتدار کامل ہے، مخلوق کا اقتدار کامل نہیں، ناقص ہے، ادھورا ہے، تھوڑا ہے، محدود ہے. اللہ کا اقتدار دائمی ہے، بندوں کا اقتدار عارضی ہے. مایا اس کی کرسی، اس کا اقتدار، اس کی حکومت آسمانوں اور زمین پہ چھائی ہوئی ہے. وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا، اور آسمانوں کو اور زمین کو چلانا اور ان کی حفاظت کرنا اللہ کو تھکا نہیں دیتا، اس سے اس کا کچھ نہیں بگڑتا، کوئی تھکن نہیں ہوتی. وہ انجیل میں لکھا ہوا ہے نا، بائبل میں، کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، اور 6 دن پیدا کرتے کرتے وہ تھک گیا، تو پھر اس نے 7ویں دن آرام فرمایا. یہ جو ہفتے میں ایک چھٹی جو ہے، یہ اللہ کے آرام کی سنت ہے. کہ 6 دن کام کر کر کے اللہ میاں تھک گئے، تو پھر 7ویں دن حضرت نے آرام فرمایا. اسی میں یہ عرض کر دوں کہ ہمارے ہاں یہ جمعے کا دن جو ہے، یہ عبادت کا دن ہے، چھٹی کا دن نہیں ہے. یہ اعتکاف کا دن ہے، عبادت کا دن ہے، اللہ سے قرب و وصال کا دن ہے، عید کا دن ہے، چھٹی کا دن نہیں ہے. اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. ہمارے یہاں تو چھٹی نہیں ہے کسی کی. اور سچی بات یہ ہے کہ میں نے ساری زندگی یہ محسوس کیا کہ جس دن چھٹی ہوتی ہے اسی دن سب سے زیادہ کام کرنے پڑتے ہیں. دنیا جہان کے جو رکے رکائے کام دے سارے اسی دن اکٹھے ہو کے آ جاتے ہیں. تو یہ چھٹی وٹی کا تصور ہمارے ہاں نہیں ہے. چھٹی تو قبر میں ہوگی. دن زندگی کے بیت گئے، شام ہو گئی، پھیلا کے پاؤں سوئیں گے کنجے مزار میں، آرام تو وہاں جا کے کریں گے. ایک امیر نے کہا کہ عہد جوانی رو رو کاٹا، پیری میلی آنکھیں موند، یعنی رات بہت تھے جاگے، صبح ہوئی آرام کیا.
ہمارے ہاں تو آرام ابھی نہیں ہے، آرام راحت کام میں ہے، محنت اور مشقت میں ہے۔ جتنی زیادہ کام، جتنی زیادہ محنت، جتنی زیادہ اللہ کے راستے میں مشقت ہوگی، آپ غور فرمائیے گا، اتنا آپ کو آرام ملتا چلا جائے گا۔ اس میں جو طاقت ہے دین کا کام کرنے میں، دنیا کی کسی بڑی سے بڑی دوائی میں، ٹونک میں نہیں ہے، میں آپ سے سچ کہہ رہا ہوں۔ اصل طاقت یہ ہے، اس لیے اللہ والوں کو آرام کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ ان کے کام میں ان کا آرام ہو رہا ہوتا ہے، ان کی اس سفر کے دوران ہی ان کی ساری تھکن دور ہو رہی ہوتی ہے۔ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، اور وہ ذات گرامی بہت بلند شان والا اور بہت عظیم ہے۔ عزیزان گرامی، یہ آیت الکرسی تھی، اس میں اللہ کی بہت ساری صفات بیان کی گئیں، اللہ کا علم، قدرت، وسعت، اقتدار، اور اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایک بات ہماری سمجھ میں آئے کہ ہم اللہ کے علم کو، اللہ کی قدرت کو، اللہ کی وسعت کو، اس کے مالک ہونے کو، اس کے خالق ہونے کو، حی و قیوم ہونے کو، ان پیمانوں سے نہ ناپیں جن پیمانوں سے ہم اپنی انسانی صفات کو ناپتے ہیں۔ اگر یہ کرنے لگ گئے تو یہ شرک ہو جائے گا۔ یہ فرق برابر ملحوظ خاطر رکھنا، حد ادب کا پاس رکھنا، یہی دین ہے، اور یہ آیت الکرسی سے سمجھ میں آتی ہے۔ میں نے ایک وائز صاحب کو سنا تو وہ یوں فرما رہے تھے کہ دیکھو، ہر بادشاہ کے مصاحب ہوتے ہیں اور اس کے محبوب ہوتے ہیں، اس کے لاڈلے ہوتے ہیں، ان مصاحبوں کے بغیر تم بادشاہ تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو میں نے کہا وہ اس لیے کہ بادشاہ اندھا ہوتا ہے، اس کو عام لوگوں کی ضرورتوں کا پتہ نہیں ہوتا، عام لوگوں سے اس کا تعارف نہیں ہوتا، تو درمیان میں یہ مصاحب جو ہے وسیلہ بنتے ہیں۔ اللہ جو ہے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اس کو ان مصاحبوں کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ اپنے اوپر قیاس کر کے اس قسم کی مثالیں دے دے کے گمراہی پھیلانا، یہ عین شرک ہے۔ اب آگے ایک اور اہم موضوع آ رہا ہے، فرمایا لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں، کوئی مجبوری نہیں، کسی کو مجبور کر کے مسلمان نہیں بنایا جاتا۔ شروع میں کہہ دیا کہ بھئی ہم نے تو دین، قرآن، ہدایت اتار دی، اللہ کے رسول کو بھیج دیا، اب تمہاری مرضی ہے، فمن شاء منکم فلیؤمن، تم میں سے جو چاہے ایمان لے آئے، فمن شاء منکم فلیکفر، تمہیں جو چاہے کفر اختیار کر لے۔ یہ تو کمرہ امتحان ہے، اس کمرہ امتحان میں ہر ایک کو کاغذ بھی دیا جائے گا، لکھتا چلا جائے، اب ان 3 گھنٹوں میں وہ بے شک سوالات کے صحیح جوابات لکھے، اور چاہے تو جب نمبر لگیں گے تو پتہ چلے گا نا کہ ہاں جناب نے لکھا کیا ہے، لیکن 3 گھنٹوں میں پوری آزادی ہے، جو چاہیں کریں۔ یہ دنیا اور یہ مہلت جو ہمیں زندگی کی دی گئی ہے، یہ مہلت امتحان ہے، جیسے ایگزامینیشن ہال میں آپ کو 3 گھنٹے مل جاتے ہیں۔ تو فرمایا کہ اس میں کوئی جبر و اکراہ نہیں، جو چاہے اسلام قبول کرے، جو چاہے نہ کرے۔ ہاں ایک بات ذرا سمجھ میں آ جانی چاہیے، وہ یہ کہ جبر کفر کی طرف سے ہوتا ہے، اسلام کی طرف سے نہیں ہوتا۔ جو بھی سختی کی گئی ہے، جب بھی مار پیٹ کی گئی ہے، تو اہل کفر کی طرف سے کی گئی ہے۔
بلال کو انگاروں پہ لٹایا گیا، پتھروں پہ، گرم ریت پہ، کس بات پہ لٹایا گیا؟ کہ تم ہمارا دین کیوں چھوڑ رہے ہو، تم کو اسلام کی طرف کیوں آ رہے ہو؟ اور صحابہ کی سختیاں جو کی گئیں، یہ جبر ان کی طرف سے ہے کہ تم اسلام قبول نہیں کر سکتے ہو، تمہیں اسلام قبول کرنے کی اجازت نہیں ہے. قرآن یہ کہتا ہے فمن شاء منکم فلیکفر، تمہیں جو چاہے وہ کفر اختیار کر لے. ذرا غور فرمائیے کہ اسلام قرآن آزادی دے رہے ہیں، کفر آزادی نہیں دے رہا. اور آپ اگر غور کریں تو جہاد اس چیز کا نام ہے کہ کفر کے اس جبر کا مقابلہ کیا جائے. کہ لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں، آپ جبر کے ذریعے سے ان کو فتنے میں مبتلا کرتے ہیں، ان کو مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، ان کو قتل کرتے ہیں، اور لوگوں کو اسلام سے آپ پھیرتے ہیں، اس کا مقابلہ کیا جائے. یہ جہاد ہے. لوگوں کو یہ جبر نہ کرنے دیا جائے، لوگوں کو زبردستی اسلام سے روکا نہ جائے، اس کا مقابلہ کرنا جہاد ہے. اسلام میں آزادی ہے، کفر میں آزادی نہیں ہے، جبر ہے. اور دوسری بات کہ اکراہ کے مقابلے میں جو اسلام جو چیز پیش کر رہا ہے وہ یہ ہے، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی. کہ دیکھو دین، ہدایت گمراہی کے مقابلے میں واضح ہو گئے. ایک طرف اکراہ کی کیفیت ہے، بھائی یہ تو ہم میں ہے نہیں، یہ تو ادھر ہے کفر میں. ہمارے ہاں کیا ہے؟ ہمارے ہاں یہ ہے کہ تبین الرشد، ہدایت کو واضح کر کے بیان کر دیا جائے، ہدایت کو، دین کو، اسلام کو کھول کے بیان کیا جائے، بونڈے طریقے سے نہیں، حکمت کے ساتھ، ایسے انداز میں نہیں لیکن لوگ متنفر ہو جائیں، اس انداز میں کہ لوگوں کے دل آپ کی طرف راغب ہوں. عزیزان گرامی، یہاں میں ایک بات عرض کروں، ہماری اس دور کی، میں پھر دہرا رہا ہوں ایک بات جو پہلے بھی میں نے، ہماری اس دور کی سب سے بڑی ضرورت یہی تبیین اور رشد ہے، ہدایت کو کھول کے بیان کر دینا اس انداز میں کہ نئی نسل کو سمجھ میں آئے، سائنٹیفک انداز میں، حکیمانہ انداز میں، اور لیٹسٹ ٹیکنالوجی پہ، انٹرنیٹ پہ، ٹیلی ویژن پہ، جو بھی اس دور کی سب سے اعلی سائنسی ٹیکنیک ہو اس کے مطابق تبیین رشد، دین کو، ہدایت کو واضح کرنا، کھول کے بیان کرنا، تاکہ اب کوئی انکار کرے تو پھر سوچ سمجھ کے انکار کرے، کوئی ساتھ دے تو سوچ سمجھ کے ساتھ دے. اور مبلغ کا کام صرف تبیین اور رشد ہے، صرف ہدایت کو بیان کر دے، ہدایت کو منوانا یہ مبلغ کا کام نہیں، یہ اللہ کے رسول کا بھی کام نہیں ہے. وما علی الرسل الا البلاغ المبین، رسولوں کا کام صرف بات کھول کھول کے بیان کر دینا ہے، بس اس سے زیادہ نہیں. فحل علی الرسل الا البلاغ المبین، کیا رسولوں کے ذمے سوائے بلاغ مبین کے اور بھی کچھ ہے؟ ایک دیکھوں گا، وما علینا الا البلاغ المبین، ہمارا کام تو صرف بات کو کھول کھول کے پہنچا دینا ہے، اس سے زیادہ نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں ارشاد فرمایا، انک لا تہدی من احببت، آپ جس کو چاہیں کہ ہدایت پہنچا دیں آپ نہیں ہدایت دے سکتے، ولیکن اللہ یہدی من یشاء، جس کو اللہ چاہتا ہے اس کو ہدایت دے دیتا ہے. آپ کا کام صرف بات پہنچا دینا ہے، آگے اس ہدایت کو قبول کرے یا نہ کرے یہ آپ کا محکمہ نہیں ہے، آپ کی ذمہ داری بھی نہیں.
نتائج ہماری ذمہ داری نہیں ہے، ہماری ذمہ داری صرف کام کرنا ہے، بات کو پہنچا دینا ہے۔ مالک دا کم کیا ہے جی، مالی دا کم پانی دیون، بھر بھر مشکاں پاوے، پھل پھل لاون کم مالک دا، لاوے یا نہ لاوے یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے کہ کیسی کیاری اگتی ہے، کیسی فصل اگتی ہے، یہ اس کا ہے۔ ہمارا کام صرف جو ہے کہ وہ زمین میں ہل جوت دیں، کھاد لگا دیں اس میں، پانی بیج لگا دیں اس میں اور پانی دے دیں، اس کے بعد آگے نتائج یہ اللہ کی ذمہ داری ہے۔ کیوں، بھی وقت ختم ہو گیا؟ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یار ایسے ہی ہوگا، کام پڑا ہوگا اور ہم چھٹی کر جائیں گے۔ اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین، اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے۔ آمین۔